الحمد لله بعده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المهجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم رب زدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بزرگان محترم عزیز بھائی و دوستو, ہماری جو مجلس ہے کا عنوان ہوتا ہے اصلاحی مجلس. اصلاح کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہمارا دن بدن اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق بڑھتا چلا جائے, اللہ کی محبت ہمارے دن میں آتی ہی چلی جائے اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی جتنا بھی ہوتا ہے قریب ہونے کی کوشش کرتے رہیں. ہماری زندگی کا مقصد اللہ کو راضی کرنا, اپنی موت اور آخرت کی تیاری کرنا اور ہمیشہ موت اور آخرت کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کی ترتیب بنانا. اللہ کو ناراض کر کے ہم زندگی گزار رہے ہوں, اللہ کے ناراض کرنے والے گناہوں کے اندر ہم مبتلا ہوں, تو یہ ہمارے لیے موت اور آخرت کے اعتبار سے, رضا الہی کے حصول کے اعتبار سے بہت زیادہ مضر ہے. جیسا کہ پہلے ذکر کیا گیا تھا, قلب کے اعمال ہیں جن کو اخلاق حمیدہ اخلاق فاضلہ کہا جاتا ہے. حضرت مولانا مسیح اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے شریعت و تصوف کے اندر ان تمام اخلاق حمیدہ کو بیان کیا ہے. اس میں اللہ کی توفیق سے توحید جو ہمارا 6 پوائنٹ کے اندر پہلا نمبر ہوتا ہے, کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ, اس کی کیا حقیقت ہے, توحید کس کو کہتے ہیں, توحید کامل ہونی چاہیے, خالص ہونی چاہیے, اس میں ذرہ بھی ملاوٹ نہیں ہونی چاہیے, اللہ کی ذات و صفات کی معرفت اور اللہ کی ذات و صفات کا یقین دل کے اندر اتنا جم جائے, اتنا بیٹھ جائے, اتنا دلوں کے رب و ریشم اتر جائے کہ بس اللہ کے سوا ہمارے سامنے کوئی نہ رہے. ان الحکم اللہ للہ, پوری کائنات کے اندر بس اللہ کا حکم جاری ہے اور اللہ کے حکم سے پوری کائنات کا نظام چل رہا ہے. بس ہر وقت اللہ ہی اللہ, یا اول الاولین و یا آخر الاخرین, اول آخر اللہ ہی اللہ, ظاہر و باطن اللہ ہی اللہ. اس کے بارے میں الحمدللہ جو کچھ ذکر کیا گیا, اللہ کرے بس ہمارے دلوں کے اندر وہ جم جائے. اس کے بعد نمبر دو کے اوپر حضرت نے اخلاص کا تذکرہ فرمایا تھا. ایمان ہو, اعمال ہو, ذکر ہو, جو بھی عمل ہو, اس کے اندر جو اس کی روح ہوتی ہے وہ اخلاص ہوتی ہے. اخلاص کی برکت سے وہ عمل زندہ رہتا ہے, وہ عمل قابل قبول ہوتا ہے, وہ عمل اللہ کے یہاں انشاءاللہ درجات کے حصول کا اور جو مقصد رضا الہی اس کے حاصل ہونے کا ذریعہ بنتا ہے. اخلاص کے لیے حضرت شیخ مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فضائل نماز کے اندر فرمایا کہ اخلاص کے 3 جز ہیں. یہ 3 جز ہمارے سامنے پیش نظر رہنا چاہیے. سب سے پہلے تو ہر عمل کے اندر بس یہی مقصود ہو کہ اللہ راضی ہو جائے, اپنی پوزیشن بنانا, اپنی عزت بنانا, لوگ میری تعریف کریں, میری شہرت ہو جائے, یہ ہرگز ہرگز مقصود نہ ہو, بلکہ صرف اور صرف اللہ کی رضا مندی. رضوان من اللہ اکبر, مخلصین لہ الدین. قرآن مجید کے اندر احادیث مبارکہ کے اندر بہت اس کی تاکید کی گئی ہے, شرک جلی اور شرک خفی. شرک جلی تو الحمدللہ اس سے ہم محفوظ ہیں اللہ کی طرف ان کے فضل سے, ان کی توفیق سے, مگر شرک خفی جو ہے یہ بڑا خطرناک ہے. شرک خفی جو ہے یہ بالکل ایسا چلتا ہے جیسا کہ چیونٹی اور آنٹ, وہ جب چلتی ہے تو ذرا بھی اس کی آہٹ محسوس نہیں ہوتی, ذرا بھی انسان کو
اندازہ بھی ہوتا ہے کہ ہاں چھوٹی چل رہی ہے. اسی طرح دوست بزرگوں کو یہ ہمارے قلب کے اندر یہ اخلاص کے برخلاف جو ریاکاری ہوتی ہے, یہ ریاکاری جو ہے ہمارے قلب کے اندر جس کو شرک خفی کہا جاتا ہے, اس طرح آتی ہے اس طرح آتی ہے اس طرح اس کے راستے ہیں کہ بہت انسان اپنے دل کے اوپر توجہ رکھے اور اپنے دل کا پورا محاسبہ کرتا رہے عمل سے پہلے, عمل کے درمیان میں, عمل کے آخر میں, تو جا کر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اخلاص حاصل ہوگا. اس لیے دل کو خالص اللہ کی طرف متوجہ کرنا اور عمل کے شروع کے اندر بس اللہ کی طرف متوجہ ہو کر یہی نیت کرنا کہ اللہ آپ کی رضا کے لیے میں عمل شروع کر رہا ہوں, آپ اپنے کرم سے اپنے رحمت سے اپنے فضل سے قبول فرمائیے. میرا مقصد نہ اپنی ناموری ہے, نہ کوئی اپنی شہرت ہے, اور نہ یہ کہ میرے نام کی تعریف کی جائے وغیرہ, کچھ میرا مقصود نہیں ہے. تو پہلا جز جو ہے اخلاص کا یہ ہے کہ صرف اللہ کی رضا اور ان کی خوشنودی کے لیے عمل کیا جائے, اور دوسرا جز یہ بیان فرمایا ہے کہ یہ ذہن میں مستحضر رہے کہ اللہ کی توفیق سے یہ عمل ہو رہا ہے. آج تک جو عمل ہوئے ہیں سب اللہ کی توفیق سے ہوئے ہیں, ابھی جو عمل ہو رہا ہے اللہ کی توفیق سے ہو رہا ہے, آئندہ بھی جو کچھ ہوگا یہ بھی اللہ کی توفیق سے ہوگا. میری طلب بھی کسی کے کرم کا صدقہ ہے, یہ قدم اٹھتے نہیں اٹھائے جاتے ہیں. ہم یہاں جمع ہیں, مغرب کی نماز ادا کی ہے, سب اللہ کے فضل سے ہوئی, اللہ کی رحمت سے ہوئی ہے, اللہ کی توفیق سے ہوئی ہے. ہر وقت ہمارے ذہن کے اندر یہ مستحضر رہے. حضرت شیخ نے جو بات ارشاد فرمائی ہے دیکھنے کو تو بہت چھوٹی ہے اور بہت چھوٹا تو جملہ ہے, مگر اس کی حقیقت ہمارے اندر پیدا ہو جائے, جس کی حقیقت کے پیدا ہونے کی برکت سے انسان جو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کہتا ہے, اللہ کے سوا کوئی نہیں, اس میں ہم دوسروں کی نفی کرتے ہیں, اس کے ساتھ اپنی بھی نفی کرنا ہے, اپنی بھی کہ میں بھی کچھ نہیں ہوں, مجھ سے بھی کچھ نہیں ہو سکتا ہے. اے اللہ ہوگا وہی جو آپ کے توفیق سے ہوگا. لہذا لا الہ الا اللہ کے اندر ہم غیر اللہ کی نفی کر رہے ہیں, تو غیر اللہ کی نفی کے ساتھ ساتھ اپنی ذات کی بھی نفی ہونی چاہیے اور اپنی ذات کے اوپر بھی کوئی نظر نہ ہونی چاہیے. لہذا نماز پڑھی تو اس کے اندر معاذ اللہ اپنے نفس پر اپنی ذات پر نظر نہ ہو کہ ہم نے نماز پڑھی, دیکھو اس نے نماز نہیں پڑھی, وہ اب تک سوتا رہا ہم تو اٹھ کر آ گئے. ہرگز نہیں, اٹھ کر آ گئے اللہ کی توفیق سے آ گئے ہیں, ہم مسجد میں آئے ہیں اللہ کی توفیق سے آئے ہیں, قرآن پاک لے کر تلاوت کے لیے بیٹھے ہیں اللہ کی توفیق سے بیٹھے ہیں, ابھی بیٹھے ہیں اللہ کی توفیق سے بیٹھے ہیں, اللہ کے راستے میں نکلے ہیں اللہ کی توفیق سے نکلے ہیں. غرض ہے کہ ہر وقت جب یہ ذہن کے اندر مستحضر رہے گا کہ اللہ کی توفیق سے عمل ہو رہا ہے, تو انشاءاللہ اس کی برکت سے شیطان ہم پر حملہ نہیں کر سکے گا. شیطان کا خطرناک حملہ ہوتا ہے. کیا حملہ ہوتا ہے؟ انسان عمل تو کر لیتا ہے مگر پھر شیطان یہ نہیں چاہتا کہ عمل کر کے اللہ کا قرب اس کو نصیب ہو جائے, اللہ کا مقرب بندہ ہو جائے. عمل کرانے کے بعد بھی ہماری ہلاکت کے پیچھے پڑا رہتا ہے, ہماری ہلاکت کی کوشش میں لگا رہتا ہے. تلبیس ابلیس شیطان کی جو تلبیسات بڑی خطرناک ہے, تو عمل ہو جانے کے بعد بھی وہ یہ نہیں چاہتا کہ اس عمل کے نتیجے کے اندر اس کو قرب الہی نصیب ہو, جنت کے اندر پہنچنے والا ہو جائے. اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ عمل کے نتیجے میں اس میں تکبر پیدا ہو جائے, بڑائی پیدا ہو جائے. لہذا عمل کے نتیجے کے اندر اگر میرے اندر آپ کے اندر خدا نخواستہ یہ خیال آدھا ہو رہا ہے کہ میں نے عمل کیا ہے لہذا فلاں نے عمل نہیں کیا میں نے عمل کیا تو میں اچھا ہوں, میں افضل ہوں, وہ مفضول ہے, اور میں نے یہ دین کا کام کیا ہے میں بڑا ہو گیا ہوں, وہ تو بیچارہ ایسے گھوم رہا ہے, جہاں یہ خیال دل میں آیا بس سمجھ لیں کہ شیطان کا زبردست ہم پر حملہ ہو رہا ہے, اور شیطان بلڈوزر لے کر ہمارے اعمال کو اور ہمارے اعمال کی بلڈنگ کو ڈھانے کے لیے آ رہا ہے. بلڈوزر سے جس طرح بڑے بڑے بلڈنگیں گرا دی جاتی ہیں, اس طرح شیطان ہمارے اندر یہ خیال پیدا کر کے کہ تو نے عمل کیا ہے, اور اس کے نتیجے کے اندر دل میں تکبر پیدا ہو رہا ہے یا دل میں عجب پیدا ہو رہا ہے. تکبر اور عجب, تکبر کے اندر یہ ہوتا ہے کہ انسان دوسرے کو حقیر سمجھتا ہے, اور عجب کے اندر یہ ہوتا ہے کہ دوسرے کو حقیر تو نہیں سمجھ رہا ہے لیکن اپنے کو کچھ سمجھتا ہے کہ میں نے کیا ہے, آئی ایم سم تھنگ, میں کچھ کرنے والا ہوں. تو یہ جو میں والا معاملہ ہوتا ہے یہ بھی ہمارے لیے بڑا خطرناک ہے. غزوہ حنین کے اندر یہی تو بات ہوئی تھی کہ عجبت کم کثرت کم فلم تغن عنکم شیئا وضاقت علیکم الارض بما رحبت ثم ولیتم مدبرین. غزوہ حنین کے اندر حضرات صحابہ کی ذرا سی نظر اپنی اکثریت پر چلی گئی کہ آج تو ہم تعداد کے اعتبار سے بہت بڑی تعداد میں ہیں, بس اتنی ذرا سی اپنی ذات کے اوپر نظر جانے کے نتیجے کے اندر ان کے قدم اکھل گئے. بڑی جماعت تھی اور حقیقت میں بہت بڑی جماعت تھی لیکن اللہ کی ذات عالی کے اوپر سے نظر ہٹ کر ذرا سی اپنی ذات پر آ گئی,
حالانکہ حضرات صحابہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت ہے, لیکن اللہ کو غیرت, اللہ کی غیرت اس بات کو ذرا بھی پسند نہیں کرتی کہ انسان کی نظر عمل کے وقت میں اپنی ذات پر جائے کہ میں کر رہا ہوں, میں کر رہا ہوں, میری وجہ سے ہو رہا ہے. یہ چیز ہمارے لیے شیطان کا بہت بڑا خطرناک حربہ ہوتا ہے کہ جس کے نتیجے میں ہمارے بڑے بڑے عمل ختم ہو جاتے ہیں اور بڑے بڑے عمل کا کوئی وجود باقی نہیں رہتا. اس لیے عمل کے وقت میں حضرت شیخ نے جو بات لکھی ہے بہت کام کی بات ہے, اور ہمیشہ اپنے ذہن میں مستحضر اور ہمیشہ اپنے ذہن میں بٹھانے کی بات ہے کہ توفیق الہی سے عمل ہو رہا ہے. جب توفیق الہی سے یہ عمل ہو رہا ہے, یہ ذہن میں مستحضر رہے گا, پھر انشاءاللہ شیطان ہمارے پاس نہیں آ سکے گا. پھر شیطان دن میں یہ وسوسہ نہیں ڈال سکے گا کہ میں یہ کام کر رہا ہوں, بلکہ میں کیا, اللہ کی توفیق سے ہو رہا ہے. بس شیطان کی جڑ کرے گی اور شیطان ناکام اور ذلیل اور نامراد ہو کر انشاءاللہ ہم پر حملہ کرنے سے مایوس ہو جائے گا. بس یہ ذہن میں مستحضر, اللہ کر ہمارے ہر وقت رہے کہ اللہ آپ کی توفیق سے یہ عمل ہوا ہے, ہو رہا ہے, اور آپ ہی کی توفیق سے آئندہ عمل ہوگا. اس کی برکت سے انشاءاللہ جگ تکبر ہمارے اندر سے ختم ہوگا, اس کی برکت سے عجب ختم ہوگا, اور اس کی برکت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات عالی پر نظر رہے گی, اور اللہ ہی سے ہم توفیق مانگیں گے, اور اللہ ہی سے توفیق مانگنے کی برکت سے پھر انشاءاللہ اعمال میں اللہ پاک استقامت ادا فرمائیں گے, اللہ پاک اعمال کے اندر مداومت نصیب فرمائیں گے, اعمال کے اندر اخلاص پیدا ہوگا, اور اعمال میں اخلاص کی برکت سے پھر وہ عمل چھوٹا ہونے کے باوجود بہت بڑا ہوگا. تو دوسرا جو تھا شیخ نے بیان فرمایا ہے کہ دل کے اندر یہ مستحضر رہے کہ اللہ کی توفیق سے عمل ہو رہا ہے, تو انشاءاللہ اس کی برکت سے انشاءاللہ تم انشاءاللہ ہمارا عمل کا اخلاص آئے گا. اور تیسری بات یہ ارشاد فرمائی کہ اس عمل کے اوپر صرف اجر و ثواب, آخرت کا اجر و ثواب یہ ہمارا پیش نظر ہو, اس کے سوا دنیا کا کوئی فائدہ مجھ کو مل جائے, دنیا کا کوئی مفاد مجھ کو حاصل ہو جائے, یہ ہرگز ہرگز مقصود نہ ہو. تو اللہ کی رضا کے لیے عمل کیا جا رہا ہو, یہ دل کے اندر مستحضر رہے, اور اللہ کی توفیق سے عمل ہو رہا ہے, یہ دل کے اندر ہر وقت موجود رہے, اور پھر اس عمل کے اوپر ہم صرف اللہ سے اجر و ثواب کی امید رکھیں. محتسباً من قام ایماناً, جیسے ہم بار بار سنا ہم رمضان شریف کے اندر, من قام ایماناً محتسباً, کہ جس نے رمضان المبارک میں قیام کیا ایماناً محتسباً, ایمان کی حالت میں, اور احتساب, احتساب کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آخرت کے اجر و ثواب کی امید پر, کہ آخرت میں اللہ پاک مجھ کو اس کا اجر و ثواب ادا فرمائیں گے. بس اس امید کے اوپر انشاءاللہ جب ہم عمل کریں گے تو یہ تین باتوں کے پائے جانے کی برکت سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اخلاص ہوگا انشاءاللہ. لیکن پھر بھی انسان یہ نہ سمجھے کہ بس میں مخلص ہو گیا, مخلص ہو, مخلصین بھی بہت بڑے خطرے میں ہوتے ہیں, شیطان بعد میں بھی ہمارے پیچھے پڑا رہتا ہے, عمل کے باوجود بھی پھر انسان کسی طرح انسان شیطان اس کو گرانے کی کوشش کرتا ہے. اس لیے حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ اخلاص ایسا ہیرا ہے اور ایسا قیمتی چیز ہے کہ انسان رو رو کر اللہ سے اخلاص مانگے, رو رو کر اخلاص مانگے, عمل ہونے کے بعد بھی پھر توبہ کرے, استغفار کرے کہ اللہ میں نے کوشش کی ہے کہ یہ عمل صرف آپ کی ذات عالی کے لیے ہو, لیکن میں نہیں کہہ سکتا کہ خالص آپ کے لیے ہوا ہے, اس کے اندر بھی جو کمی اور کوتاہی رہ گئی ہے اے اللہ مجھ کو معاف فرما دیجئے, اور اپنے فضل سے اس عمل کو خالص اپنے ذات عالی کے لیے کروا لیجئے. بس ایک مرتبہ کا سبحان اللہ بھی اخلاص کے ساتھ ہوگا, اور ایک مرتبہ کا لا الہ الا اللہ بھی اخلاص کے ساتھ ہوگا. حدیث بطاقہ ہم پڑھتے ہیں ماشاء اللہ فضائل ذکر کے اندر کہ قیامت کے دن 99 دفتر ہوں گے گناہوں سے بھرے ہوئے, اور تا حد نظر اس کے گناہوں کے دفتر سامنے ہوں گے, اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آج تو ظلم نہیں ہوگا, آج تک ایک عمل ہمارے پاس موجود ہے, ایک چھوٹی سی پرچی تو دی جائے گی کہ جا نام اعمال جہاں تولا جا رہا ہے میزان عدل کے اندر, دوسرا جو عدل کا میزان عدل کا جو دوسرا پڑ رہا ہے خالی پڑا ہوا ہے, تو اس میں جا کر یہ پرچی رکھ دے. وہ کہے گا اللہ پاک یہ پورے 99 دفتر اتنے بھاری اور اتنے بھرکم اور اتنے بڑے اور اتنے طویل, اس کے مقابلے میں یہ پرچی چھوٹی تھی, اس کی کیا حیثیت ہے؟ کہا کہ نہیں آج تجھ میں ظلم نہیں ہوگا. چنانچہ جا کے رکھ دے گا, جیسے ہی رکھے گا اس کی برکت سے وہ 99 دفتر ہوا میں اڑنا شروع ہو جائیں گے, کوئی اس کی حیثیت باقی نہیں رہے گی, اللہ کے پاک نام کے سامنے اور اللہ کے پاک نام کے مقابلے میں کسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. کیا بات ہے بھائی, کلمہ طیبہ ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ اخلاص کے ساتھ پڑھ لیا ہوگا, زندگی کے اندر اللہ کو قبول ہو گیا ہوگا, بس وہی عمل انشاءاللہ قیامت کے دن اس کے نجات کا ذریعہ بن گیا. اس لیے دوستوں بزرگوں اخلاص ہمارے لیے بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. اس لیے ہمیشہ اپنے اندر اخلاص پیدا کرنے کی کوشش کریں. تو دوسرا مقام اور دوسرا اخلاق فاضلہ جو حضرت مولانا مسیح اللہ صاحب نے بیان فرمایا, توحید کے بعد اخلاص, اور اخلاص کے بعد نمبر تین کو توبہ کا تذکرہ کیا ہے. توبہ بھی ہماری زندگی کے لیے بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے.
کلو بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون، تمام کے تمام بنی آدم گنہ گار ہیں، ہمیں تو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ہم گنہ گار نہیں ہیں سوائے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، وہ معصوم ہوتے ہیں، ان کی ذات اتنی پاکیزہ ہوتی ہے، اللہ ان کی حفاظت فرماتے ہیں۔ عصمت انبیاء بہت مشہور عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا، اللہ ان کی حفاظت فرماتے ہیں، لہذا وہ گناہوں سے بالکل پاک اور صاف ہوتے ہیں۔ لیکن ان کے علاوہ جو دوسرے ہیں حضرات صحابہ، معصوم تو نہیں ہیں لیکن محفوظ ہیں۔ اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صحبت کی برکت سے ان کا ایمان اتنا قوی بنایا تھا، اتنا قوی بنایا تھا، ان کا دل اتنا مجلا اور اتنا مصفہ اور اتنا پاکیزہ، اتنا نورانی تھا، اتنا نورانی تھا جیسے کپڑا جتنا وائٹ ہوتا ہے اس پر ذرا سا پوائنٹ لگ جائے کالا، ذرا سا فوراً محسوس ہو جاتا ہے، فوراً، اور فوراً محسوس ہونے کے بعد پھر انسان کو محسوس ہو جاتا ہے کہ میرے کپڑے پر یہ پوائنٹ لگا ہے۔ تو حضرات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے قلوب ایمان کے انوارات سے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صحبت کی برکت سے اتنے نورانی تھے، اتنے نورانی تھے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں۔ ذرا سا اگر ان کو کوئی گناہ ہو جاتا تھا ان کو چین نہیں آتا تھا، ان کو چین نہیں آتا۔ غزوہ تبوک کے اندر حضرات صحابہ سے جو چوک ہو گئی، تین حضرات صحابہ کا واقعہ مشہور ہے غزوہ تبوک کے اندر، ان کے بارے میں قرآن پاک میں آیتیں نازل ہوئی ہیں، ان سے جو چوک ہو گئی اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیچھے رہ گئے، اور بعد میں ان کو ان کا احساس ہوا کہ ہم تو بہت بڑی چوک ہو گئی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے ساتھ جانا چاہیے تھا، ہم نہیں جا سکے، تو ان کی کیا کیفیت ہوئی ہے؟ قرآن پاک نے اس کو بیان کیا ہے، وعلی الصلاۃ الذین خلفوا حتی اذا ضاقت علیہم الارض بما رحبت، ان کو اپنی اس غلطی کا ایسا احساس ہوا، ایسا احساس ہوا اور ان کے قلوب کے بل اس کی اتنا اثر ہوا کہ فرماتا کہ زمین باوجود اپنی کشادگی کے ان کو ان پر تنگ ہو گئی، زمین ان کو تنگ نظر آنے لگی، وضاقت علیہم انفسہم، اور خود ان کی جانیں ان پر تنگ ہو گئی، ان کو چین نہیں آ رہا تھا ایک منٹ کے لیے بھی، ایک سیکنڈ کے لیے چین نہیں آ رہا تھا، ان کے قلوب اتنے نورانی ہو گئے تھے اور اتنے منور تھے کہ قلوب کے اوپر گناہوں کا گزر ذرا بھی ہوا فوراً بس اللہ کی طرف متوجہ ہو گئے، فوراً توبہ استغفار شروع کر دی، وظنوا ان لا ملجا من اللہ الا الیہ، اور انہوں نے سمجھ لیا کہ اللہ کے سوا ہمارا کوئی ملجا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، اب یہ گناہ ہوا ہے، اللہ ہی اگر اس کو معاف فرمائیں گے تو ہمارا کچھ ٹھکانہ بن سکے گا۔ چنانچہ توبہ کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے، ثم تاب علیہم لیتوبوا، پھر اللہ نے ان کی توبہ قبول فرمائی تاکہ وہ لوگ توبہ کریں، ان اللہ و التواب الرحیم۔ تو حضرات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین اگرچہ معصوم تو نہیں تھے لیکن محفوظ تھے، اور محفوظ کیوں تھے؟ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی صحبت ان کو ملی تھی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کی برکت سے ان کے قلوب مجلا مصفہ نورانی ہو گئے تھے، لہذا کسی گناہ کا وہاں گزر نہیں ہوتا تھا، اور کوئی گناہ کسی وجہ سے ہو گیا تو جب تک وہ توبہ نہیں کر لیتے تھے، اور جب تک وہ اپنے توبہ کر کے اپنے آپ کو پاک نہیں کر لیتے۔ حضرت معاذ اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ مشہور ہے، امرأۃ غامدیہ کا واقعہ مشہور ہے، ان سے گناہ سردد ہو گیا، جب تک اپنے آپ کو پاک نہیں کرا لیا، بار بار آ رہے ہیں، بار بار آ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول آپ مجھ کو پاک کر دیجئے، مجھ سے یہ گناہ ہو گیا، پاک کر دیجئے، پاک کر دیجئے، یہ ان کے قلوب کی حالت تھی۔ آج ہمارے قلوب کی اللہ کر یہ حالت ہو جائے، یہ گناہ ہونے کے بعد ہم کو چین نہ آئے، گناہ ہونے کے بعد ہم کو بے چینی ہو جائے، زمین ہم پر تنگ ہو جائے، نہ کھانا اچھا لگے، نہ پینا اچھا لگے، نہ سونے میں دل لگے، جب تک کہ میں سچے دل سے اللہ کے سامنے توبہ نہ کر لوں، اور سچے دل سے اللہ کے سامنے رو کر گلا کر معافی نہ مانگ لوں۔ بس یہ توبہ کا جو مقام ہے یہ بھی بہت اعلیٰ درجے کا مقام ہے، اور اس کے اوپر احادیث کے اندر قرآن پاک میں بڑے بڑے فضائل آئے ہیں، قرآن مجید کے اندر توبہ کے اوپر، استغفار کے اوپر بڑے بڑے فضائل ذکر کیے گئے ہیں، اور احادیث مبارکہ کے اندر بڑے بڑے فضائل ذکر کیے گئے ہیں، لہذا ان شاء اللہ تو بعد میں تذکرہ ہوگا۔ ابھی کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم توبہ کریں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہوں کا اور اپنے زندگی کا جائزہ لے کہ میری زندگی میں کون سے گناہ چل رہے ہیں، میں ان گناہوں کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوں اللہ کی نافرمانی کے ساتھ، گناہ کے حالت کے اندر اللہ گناہ کہتے کہ اس کو اللہ کی نافرمانی، اللہ کی نافرمانی کے ساتھ میری زندگی گزر رہی۔ حکیم اختر صاحب دامت رحمۃ اللہ نے ایک عجیب بات لکھی ہے، فرماتے کہ نافرمانی کے ساتھ انسان کی زندگی گزرنا یہ شرافت عبدیت کے خلاف ہے۔ عبدیت کا تقاضا یہ ہے کہ انسان اللہ کا غلام بن کر رہا ہے، اور غلام کسی کو کہتے ہیں؟ غلام اسی کو کہتے ہیں کہ بس میرا مولا جو کہے میں وہ کروں گا، میری اپنی کوئی خواہش نہیں، میری اپنی کوئی تمنا نہیں، میرا اپنا کوئی جذبہ نہیں، میں کچھ نہیں ہوں، بس میرا مولا جو کہے گا، ہاں کہے گا بیٹھ جاؤ تو بیٹھ جاؤں گا، کہے کھڑا ہو تو میں کھڑا ہو جاؤں گا، وہ کہے گا یہ کام کرنا ہے تو میں کام کرنے جاؤں گا، وہی غلام ہوتا ہے۔ تو ہم تو اللہ کے غلام ہیں،
لہذا جب اللہ کے غلام ہیں تو غلامی کا تقاضا یہ ہے کہ بس اللہ کی نافرمانی کے ساتھ ہماری زندگی نہ گزرے. اور خدا نہ خاصہ میری زندگی میں کوئی نافرمانی چل رہی ہے تو فوراً مجھ سے توبہ کروں, فوراً اپنے دل کے اندر اس کا احساس پیدا کروں. لہذا ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں, انشاءاللہ تفصیلات بعد میں ذکر کی جائیں گی, اپنی زندگی کا جائزہ لیں, میں بھی اور آپ بھی اور پوری امت, کہ ہماری زندگی میں کون کون سے گناہ چل رہے ہیں. اور اولین فرصت کے اندر آج کے آج ہی اللہ کے سامنے دو رکعت صلاۃ التوبہ پڑھیں, اور دو رکعت صلاۃ التوبہ پڑھ کر اپنے آپ کو اس گناہ سے نکالیں, ندامت کے ساتھ آنسو بہائیں اور سچے دل سے توبہ کریں, تاکہ اللہ پاک اس گناہ کو معاف فرما دیں, اور گناہ کو معاف فرمانے کے نتیجے میں پھر ہم کو اللہ کا قرب نصیب ہو. انشاءاللہ بعد میں ذکر کیا جائے گا. اللہ پاک ہم سب کو صحیح معنی کے اندر توحید کامل نصیب فرمائے, یقین خالص ادا فرمائے, اور اخلاص ہر عمل کے اندر, ایمان کے اندر, اعمال کے اندر نصیب فرمائے, اور پھر ہمیشہ استغفار. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا میں کوئی معصوم نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں, انی لاستغفر اللہ کل یوم 70 مرۃ او کما قال علیہ السلام, میں روزانہ تقریباً 70 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. حالانکہ معصوم ہے, لیکن اس کے باوجود فرما رہے ہیں کہ میں روزانہ 70 مرتبہ استغفار کرتا ہوں, تو میں اور آپ کتنی مرتبہ استغفار کرنے کے محتاج ہیں. لہذا توبہ ہو, استغفار ہو, یہ ہماری زندگی کا ایک جزء لازم سمجھیں, اور بہت اہتمام کے ساتھ ہم توبہ کریں, اپنی زندگی کا جائزہ لیں کہ میری زندگی میں کون سے گناہ چل رہے ہیں, ان تمام گناہوں کو جلدی سے جلدی اپنی زندگی سے نکالنے کی کوشش کریں, اور سچے دل سے اللہ کے سامنے غلام بن کر غلامی والی زندگی اختیار کرنے کی ہم کوشش کریں. اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, رب العزت ہمارے جمع ہم کو قبول فرمائے. اب ٹائم بہت کم ہے, تھوڑا سا مختصر ذکر کر لیں گے, انشاءاللہ ہماری ملت برخاست ہوگی. لا إله إلا الله, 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأصحابه وبارك وسلم, لا إله إلا الله, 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وبارك وسلم, الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله سبحان الله العظيم وبين العرش وبارك الله سبحان الله الحمد لله سبحان الله العظيم سبحان الله الحمد لله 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 سبحان الله الحمد لله
بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب اليه نستغفر الله ربنا من كل ذنب ونتوب اليك يا الله رحمة أبو إيمانك آمين وتغفر ما يقين الصادق وتغفر ما حرم عنك الإخلاص وتتوب ربي توفيق سهم ومن هراه إلا يذكر وتسعد على ذي فرما أبني رضا من دين ذي فرما أبني رضا كي لهر عملك توفيق وتغفر ما آج تك هم تجدني أعمالك نرياء غاري بيدا هوي أهلا وتك ما فرما لي اور ان أعمالك هوي رياء غاري كما فرما وقبول فرما لي اور هميشة هميشة هم كن مخلصين مشامل فرما هادي ومهدي بنا یا اللہ ہم تمام گناہوں سے سچے دل سے توبہ کرتے ہیں استغفار کرتے ہیں یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما ہمارے گھر والوں کے گناہوں کو معاف فرما امت کے گناہوں کو معاف فرما سچے دل سے آپ کے سامنے ندامت کے ساتھ توبہ کی توفیق عطا فرما اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذ منہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وانت المستعان علیک البلاغ ولا حول ولا قوۃ الا بالله العلی العظیم اللهم اغفر لنا واغفر جميع امته من تلاوات الله اللهم ارحمنا وارحم جميع امته من تلاوات الله اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وازواجه واتباعه اجمعين امين اللهم امين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين